السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال، قل الأنفال لله والرسول، فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم، وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا، لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون. يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون. وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين. ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين. وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم، وما النصر إلا من عند الله، إن الله عزيز حكيم. سامعين محترم، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یسألونک عن الانفال، کہ اے نبی آپ سے پوچھتے ہیں مال غنیمت کا حکم کے دریافت کرنے کا حکم پوچھتے ہیں، انفال کی کیفیت پوچھتے ہیں. انفال نفل کی جمع ہے، اضافی شے. جس طرح آپ لوگ مسجدوں میں نماز پڑھتے ہیں فرض، گھر پر آ کے نفل پڑھتے ہیں، اسی لیے جنگ میں بھی اس طرح. فتح جو ہے اللہ کے دین کی جو حاکمیت ہے وہ پورے کے پورے دنیا پر قائم ہو، یہ مطلوب ہونی چاہیے، یہ مقصود ہونی چاہیے. اصل چیز فتح ہے. ہاں اگر مال غنیمت اللہ تعالیٰ دے دے تو یہ اضافی بونس ہے، تو اس اضافی بونس کو یہاں پہ نفل کی جمع سے تدبیر کر کے بتایا جا رہا ہے. یسألونک عن الانفال، یہ جو اضافی چیز ملی ہے مال غنیمت، اس کا حکم ہے نبی آپ سے یہ سارے کے سارے پوچھتے ہیں. تو دیکھیں پہلے ہی کیٹیگوریکل سٹارٹ میں ڈینائل کے انداز میں بتا دیا گیا، قل الانفال للہ والرسول، کہ نبی آپ فرما دیجئے کہ یہ جو مال غنیمت ہے یہ تو اللہ کا ہے اور اس کے رسول کا ہے، تمہارا کچھ بھی نہیں ہے، بس بات ختم. یعنی اللہ اور رسول کا ہے، یعنی اسلامی ریاست کے لیے، یعنی زیرو لیول پر لا کر ان کو سنبھالنا آسان تھا. سب تو اللہ اور رسول کا ہے، تو زیرو لیول پر آ کر ایسے ایمان والوں کو سنبھالنا زیادہ آسان تھا، بعد میں وہ کم پر بھی راضی ہونے کے لیے تیار تھے. تو تمہارا تو کچھ بھی نہیں ہے. قل الانفال للہ والرسول، سارا کا سارا مال غنیمت لاؤ، کوئی جمع کرنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ اللہ اور رسول کا ہے، یعنی اسلامی ریاست کے لیے. فتقوا اللہ، اور اللہ تعالیٰ سے ڈرو، عملے میں بھی اللہ سے ڈرو، یہ لوٹ مور کا انداز نہیں کرو. واصلحوا ذات بینکم، اور اپنے آپسی تعلقات کو بھی بہتر رکھو، اصلاح رکھو. واطیعوا اللہ ورسولہ ان کنتم مؤمنین، اور اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو اگر تم واقعتاً ایمان والے ہو. روز آخرت اس نمونہ حیات اور اس ضابطہ حیات جناب محمد الرسول اللہ کی نہ صرف اتباع کرو بلکہ اطاعت بھی کرو، وہ جو حکم دے رہے اس کو مانو. انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ، بے شک ہمارے اہل ایمان تو ایسے اہل ایمان ہوتے ہیں، الذین اذا ذکر اللہ، ہماری آیات پڑھ کر سنائی جاتی ہے، ہمارے سامنے پڑھ کر سنایا جاتا ہے، اللہ کا ذکر آتا ہے، وجلت قلوبهم، ان کے دل ہل جاتے ہیں، ان کے قلوب
قلوب ڈر جاتے ہیں، ان کے قلوب سہم جاتے ہیں۔ وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ، اور جب ان کو ہماری آیات پڑھ کر سنائی جاتی ہیں، زَادَتْهُمْ ایمَانًا، ان کے دلوں میں ایمان اور بڑھ جاتا ہے، وہ شمع اور بیدار ہو جاتی ہے، اور روشنی ہو جاتی ہے، اور نورانی کیفیت وجود میں سراپا اختیار کر جاتی ہے۔ وَعَلَى رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ، اور وہ صرف اور صرف اپنے رب پر ہی توکل کرتے ہیں۔ انہیں دنیا فینیٹکس کہے، انہیں دنیا شکی کہے، انہیں دنیا کہے کیا مولوی بن کے گھوم رہے ہو، لیکن ان کے لیے ایک ہی چیز یوں سمجھ لیے کہ ضابطہ حیات ہے، اور وہ ہے قرآن مجید کی آیات۔ ان کا اور کوئی بال بھی بیکا نہیں کر سکتا، کیونکہ انہوں نے اپنا اصل اسلوب، انہوں نے اپنا جو اصل شیوا، انہوں نے جو راہ نجات ہے اس کو اختیار کر لی ہے۔ اور وہ راہ نجات کیا ہے؟ وہ قرآن مجید ہے، اللہ کی آیات پر غور و فکر کرنا۔ ہم اور کسی چیز کی فکر نہیں کر سکتے۔ وَعَلَى رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ، ہم تو اسی پر توکل کرتے ہیں، ہم کسی ملامت والے انداز سے ایک دم یوں سمجھیے کہ فکر اندوز ہوتے ہی نہیں ہیں، ہم کسی ملامت والے شخص کی پرواہ کرتے ہی نہیں ہیں۔ الذین یقیمون الصلاۃ، جو کہ نمازوں کی پابندی کرتے ہیں، مما رزقناہم ینفقون، اور ہم نے جو مال دیا اس میں سے خرچ کرتے ہیں، یعنی اس میں مال کمانے میں بھی ان کا کوئی حق نہیں ہے، تو یہ تو اللہ کو قرض حسنہ دے رہے ہیں جو اللہ ریٹرن کرے گا روز قیامت۔ اولئک هم المؤمنون حقا، یہ ہیں وہ سچے اہل ایمان، یہ ہیں وہ حقیقی ایمان والے۔ اگر یہ بول رہے ہیں کہ ہم اللہ کے چوزن پیپل آف دی لارڈ ہیں، تب بولنا ان کا جائز ہے۔ وی آر دا چوزن پیپل آف دی لارڈ، وی آر دی ہولڈرز آف دی قرآن مجید، اگر یہ بول رہے ہیں، یہ ساری کی ساری خصوصیات اپنا کے بول رہے ہیں، تب ان کا ایمان لانا بجا ہے۔ لہم درجات عند ربہم، ان کے تو بڑے درجے ہیں اپنے رب کے پاس، اعلیٰ سے اعلیٰ ان کے مراتب ہیں۔ مغفرہ، ان کے لیے تو مغفرت ہی مغفرت ہے۔ ورزق، اور رزق ہے، ان کی جو روزی ہے وہ باعزت روزی ہے اللہ کی طرف سے۔ کما اخرجک ربک من بیتک بالحق، جیسا کہ اے نبی آپ کے رب نے آپ کے گھر سے آپ کو نکالا مصلحت کے ساتھ، حق کے ساتھ، جنگ بدر کی طرف آپ کو روانہ کرا۔ کیونکہ ظاہر بات ہے آپ تو اس نیت سے جا رہے تھے کہ ابو سفیان کا جو قافلہ ہے، ابو سفیان کا جو قافلہ ہے، اہل ایمان بھی اس سے فیضیاب ہوں گے، اور سارے کے سارے اگر قافلے کو لوٹ لیں گے تو اسلام کو تقویت بخشی جائے گی۔ حق کے ساتھ آپ نکلے، آپ کی جو راہ تھی، آپ کی جو مقام آپ جو طے کر رہے تھے، وہ تو اسی نیت سے کر رہے تھے۔ اہل ایمان کو تو ابھی پتہ بھی نہیں تھا کہ یہ سامنے سے مکہ کی طرف سے 1000 کا لشکر آ رہا ہے، ان کے تو علم میں بھی نہیں تھا۔ لیکن ساتھ ساتھ کیا ہے، وَإِنَّ فَرِيقًا مِنَ الْمُؤْمِنِينَ لَكَارِهُونَ، لیکن مسلمانوں کی ایک جماعت اس میں ایسی بھی تھی جو کہ اس کو گناہ سمجھ رہی تھی، اچھی نہیں سمجھ رہی تھی۔ یہاں منافقت کی طرف اشارہ ہے۔ یجادلونک فی الحق بعدما تبینک انما یساقون، اب اس سے پہلے جو آیت ہم پڑھ چکے ہیں، کما اخرجک ربک من بیتک بالحق، یہاں وہ پہلی مشاورت ہے جو آپ نے مدینے میں کری کہ قافلہ جانا چاہیے، اس کو لوٹنا چاہیے یا نہیں، کیا مشورہ دیتے ہو۔ لیکن آیت نمبر 6 میں یہ دوسری مشاورت ہے جو کہ مقام صفرا پر طے ہو رہی ہے، کہ جب وہاں پہنچ گئے تو قریش کی طرف سے جو اقدام اب ہونے والے، اس کی آگاہی حضور کو اللہ نے دے دی ہے کہ اے نبی اب آپ تیار ہو جائیے، 1000 کا لشکر آ رہا ہے، وہاں وار کرائے ہو گئی ہے، مکہ جو ہے وہ پاگل ہوا ہوا ہے، مکے کے جو سرزمین والے ہیں وہ پاگل ہوئے ہوئے ہیں کہ ہمارا جو بندہ تم نے نخلا میں مار دیا ہے، تو ہم جو ہے اب تو تمہارے پورے لشکر سے نمٹیں گے، اور تم ابو سفیان ہمارے بندے کی طرف آ رہے ہو، تو ہم تو تم سے نمٹیں گے۔ یجادلونک فی الحق بعدما تبینا، اس مصلحت کے کام میں بعد اس کے کہ اس کا ظہور ہو گیا تھا، اللہ تعالیٰ نے تو مقام صفرا پر آگاہی دے دی تھی کہ اب یہ لشکر آ رہا ہے۔ ما تبینک انما یساقون الی الموت وهم ینظرون، تو اپنے بچاؤ کے لیے آپ سے اس طرح یہ سارے کے سارے منافقین جھگڑ رہے تھے، الی الموت، جیسا کہ ان کو موت نہ دی ہو۔ وهم ینظرون، آپ باقاعدہ دیکھ رہے ہو موت کو کہ یا نبی آپ نے کہاں پھنسا دیا ہم لوگوں کو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ معاذ اللہ، یہ بولتے تھے منافقین کہ ہم تو اچھے خاصے مدینے میں بیٹھے ہوئے تھے، اچھے خاصے جو ہے وہ قرآن کی دعوت سے فیضیاب ہو رہے تھے، یہ جنگ ونگ لڑنا ہم تو پہلے ہی کہہ رہے تھے غلط اقدام ہے، ہمیں کیوں لا کے یہاں پہ مروا دیا ہے۔ وهم ینظرون، وہ موت کو دیکھ رہے تھے، ان کے دلوں میں یہ آگاہی آ گئی تھی کہ اب ہمارا جو ہے قیمہ قیمہ کر دے گی یہ قریش۔ وَإِذْ يَعِدُكُمُ اللَّهُ إِحْدَى الطَّائِفَتَيْنِ أَنَّهَا لَكُمْ، اور تم لوگ اس وقت کو تو یاد کرو جب اللہ تعالیٰ نے ان دو جماعتوں میں سے ایک کا وعدہ تم سے کر دیا تھا، انھا لکم وتودون ان غیر ذات الشوقہ، کہ ان دو لشکروں میں سے ایک چیز تمہارے ہاتھ آ جائے گی، یا تو مال غنیمت آ جائے گا، ابو سفیان کا قافلہ اللہ دے دے گا، یا اس لشکر میں سے تم کو فتح دے دے گا۔ 313 کا جو لشکر ہے وہ 1000 کے لشکر پر بھاری ثابت ہوگا، اور اللہ تعالیٰ مدد دے دے گا۔ وتودون ان غیر ذات الشوقہ، اور تم اس تمنا میں تھے کہ ایسی جماعت کی طرف
طرف اپنے قدم بڑھائیں جو کہ جماعت ایک دم تیل کانٹوں سے لیز ہے ہی نہیں، تمہارے ہاتھ اس طرف جائیں جہاں قافلہ آ رہا ہے ابو سفیان کا۔ تمہاری دلی خواہش بھی یہی تھی کہ تم مکے کی طرف جو ہے مکے کی سرزمین سے ٹکراؤ نہیں، وتودون تم خود اس خواہش میں تھے کہ غیر مسلح جماعت کی طرف قافلے کی طرف جانا چاہیے۔ تکون لکم وتودون ان غیر ذات الشوکۃ وتکون لکم، تم تو خود چاہتے تھے کہ اس طرف جائیں جہاں ابو سفیان کا قافلہ ہے، کیونکہ ظاہر بات ہے یہ تو منافقوں کی کیفیت کا انتہائی عروج ہے۔ لیکن اللہ یہاں کیا فرما رہا ہے، وَيُرِيدُ اللَّهُ أَن يُحِقَّ الْحَقَّ بِكَلِمَاتِهِ، اور اللہ تعالیٰ کو تو یہ منظور تھا کہ اپنے احکام سے حق کا حق ہونا ثابت کر دے، حق کا حق ہونا واضح کر دے، وَيَقْطَعَ دَابِرَ الْكَافِرِينَ، اور کافروں کی جڑ کاٹ دے، لِيُحِقَّ الْحَقَّ وَيُبْطِلَ الْبَاطِلَ، تاکہ حق کا حق ہونا یعنی سچا ہونا ظاہر کر دے، وَيُبْطِلَ الْبَاطِلَ، اور باطل کا باطل اور سچا ہونا ظاہر کر دے، باطل کا جھوٹا ہونا ثابت کر دے، حق کا سچا ہونا ثابت کر دے اور باطل کا جھوٹا ہونا ثابت کر دے، ولو کرہ المجرمون، بلا شبہ بھلے یہ مجرم لوگ ناپسند بھی کریں، مشرکین کہاں چاہے گا، جیسے میں بتا چکا ہوں پیسفل کو ایگزسٹنس کہاں رہ سکتی ہے اہل حق اور اہل باطل میں۔ اذ تستغیثون ربکم، اس وقت کو بھی یاد کرو جب تم اپنے رب سے دعائیں کر رہے تھے، فریاد کر رہے تھے، مناجات کر رہے تھے، فاستجاب لکم، تو اللہ نے تمہاری بات سن لی، انی ممدکم بالف من الملائکۃ مردفین، اللہ نے کیا کہا کہ میں 1000 فرشتوں سے مدد کروں گا جو لگاتار پے در پے سلسلہ وار چلتے ہوئے آئیں گے۔ 1000 کا لشکر آ رہا ہے تو ہم 1000 فرشتے بھیج دیں گے تاکہ تم اس پر غالب ہو جاؤ۔ وما جعل اللہ الا بشرا، اور اللہ تعالیٰ نے یہ مدد محض اس حکمت کی وجہ سے کری، الا بشرا، مگر یہ کہ تمہارے اندر خوشخبری کی لہر دوڑا دے، بشارت عطا فرما دے، ولتطمئن به قلوبکم، اور تمہارے دلوں کے اندر قرار بیدار کر دے، اطمینان میں آ جائیں تمہارے دل کہ یا رسول اللہ ہم نے آپ کی پارٹی کو جوائن کر کے بہت اچھا کام کیا، ہمارے لیے مکہ جیسی سرزمین قابل برداشت نہیں تھی تو ہم مدینے آ گئے، ہمارا بہت اچھا ڈیسیجن تھا یا رسول اللہ، اور اب ہم غزوہ بدر میں آ گئے ہیں، محض صرف دو گھوڑوں کی وجہ سے، دو گھوڑوں کے ساتھ بغیر ساز و سامان کے ساتھ ہم آ تو گئے ہیں، خوشخبری کر دی، اور سب سے بڑی چیز ہمارے دلوں کو اس سے راحت عطا فرما دی، لتطمئن به قلوبکم، اور تمہارے دلوں کی جو بے چینی ہے وہ دور کر دے اللہ تعالیٰ۔ ومن نصر الا من عند اللہ، اور واقعتا مدد تو صرف اور صرف ذات باری تعالیٰ کی طرف سے ہوتی ہے، اللہ ہی کی طرف سے مدد ہی ہے، اللہ تعالیٰ جنگ بھیجے بغیر اپنا پورا کا پورا دین کا غلبہ کر سکتا ہے، یہ تو اللہ تمہیں آزما رہے، حقیقت مدد تو اللہ ہی کی طرف سے ہے۔ ان اللہ عزیز حکیم، اور یقیناً وہ زبردست ہے اور کمال حکمت ہے، اس کا یہ پورا کا پوری جو اسکیم ہے اور غزوہ بدر کا معاملہ ہے وہ اس کی ایک حکمت پر مبنی ہے، اس کی روشن احکامات پر مبنی ہے۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم، صدق اللہ العظیم۔